अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू NK वर्ल्ड चैनल। नाजरीन, आज हम आपको जहांगीर के मकबरे की कुछ ख़ास तारीख़ी निशानियाँ दिखाएंगे। ये देखिए नाजरीन, ये 400 साल पुरानी टाइल्स हैं जो कि जहांगीर के मकबरे में तैयार करते वक्त लगाई गई, और ये वो आलीशान दरवाज़ा है जो कि अकबरी सराय को मुंसलिक करता है जहांगीर के मकबरे वाले अहाते से। ये आप देख रहे हैं नाजरीन कि कितनी मीनाकारी की गई है दीवारों के ऊपर। मुग़ल दौर की ये खूबसूरती है कि वो लोग जब बड़ी बड़ी इमारतें तैयार करवाया करते थे, स्पेशली बड़े बड़े किले और मकबरे, तो उस पर लाखों रुपया लगाकर और दूर दराज के इलाकों से माहिर फ़नकारों को बुलाकर नक्काशी का काम करवाया करते थे। इसमें आपको ईरानी तर्ज़ नुमाइश भी नज़र आएगा और आपको भारत का भी अक्स नज़र आएगा। ज़्यादातर ये पर्शियन एंड ईरानी तर्ज़ फ़नकारी आपको इसमें नज़र आती है। ये देखिए नाज़रीन, 400 साल गुज़रने के बाद भी इन नकूश पे अभी भी रंग और रोगन बाकी है। ज़माने के बदलते हुए हालात, ज़लज़ले और सैलाब और मुख्तलिफ़ अदवार में हुई हुई जंगें, उनके बावजूद इस बिल्डिंग ने अपने आप को बचा के रखा हुआ है। ज़ाहिर है वक़्त के साथ साथ कुछ नुकसानात तो ज़रूर होते हैं और बिल्डिंग की इमारत खस्ता हाल होती जाती है, लेकिन ये मज़बूत दरवाज़े 400 साल से अभी भी कायम हैं। ये बहुत ही ख़ास किस्म की लकड़ी है और ये ओरिजिनल दरवाज़े हैं। जब कि मकबरा तामीर कराया गया था, ये जब नस्ब किए गए थे और 400 साल से उसी हालत में मौजूद हैं। तारीख़ से लुत्फ़ रखने वालों, तारीख़ के बारे में शौक़ रखने वाले नाज़रीन के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो और इन्फॉर्मेटिव वीडियो साबित हो सकती है, क्योंकि हमने कोशिश की है कि जहांगीर के मकबरे की जो अहम इसमें जगहें हैं, दरवाज़े हैं, दीवारें हैं, फ़र्श हैं, छतें हैं, ये आपके लिए हम लेकर हाज़िर हों। नाज़रीन, ये देखिए गुंबद नुमा छत के ऊपर बहुत ही खूबसूरत नक्काशी और डिज़ाइन बनाए गए हैं। हवादार महराबें हैं और ये 2 मंजिला बिल्डिंग का दरवाज़ा है। बेसिकली इस बिल्डिंग में इस दरवाज़े के ऊपर एक और मंजिल है जहाँ पर जाने की सीढ़ियाँ अब हुकूमत वक्त ने बंद कर दी हैं, क्योंकि इमारत की खस्ता हाली की वजह से एहतियाती इक़दामात के पेश नज़र ये फ़ैसला किया गया है। नाज़रीन, हमने एक अदना सी कोशिश की है कि अपने उन नाज़रीन के लिए कि जो दूर दराज के इलाक़ों में मुंतकिल होकर रह रहे हैं और अपने मुल्क को बहुत याद करते हैं और वो देखना चाहते हैं कि क्या अभी भी यहाँ पे मौजूद जो तारीख़ी मकामात हैं उन पर वही मनाज़िर हैं जो कि वो यहाँ से जाने से पहले देखा करते थे। तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू को मद्देनज़र रखते हुए हमने जहांगीर के मकबरे का एक ये विज़िट किया है। और ये देखिए नाज़रीन, बहुत ही खूबसूरत दीवारों से लेकर फ़र्श तक आपको आला कारीगरी का नमूना नज़र आता है। बहुत ही बैलेंस दरवाज़े के दोनों अतराफ़ में महराबें और ये रंगो रोगन की मीनाकारी। यहाँ पे खड़े होकर जब आप ये मंज़र देखते हैं तो बहुत ही खूबसूरत आपको बिल्कुल सामने जहांगीर का मकबरा नज़र आता है।
ناظرین مقبرے کے چاروں کونوں پر حسین مینار نصب ہیں۔ قبر کا تعویذ سنگ مرمر کا ہے اور اس پر عقیق، لاجوت، نیلم، مرجان اور بہت سے دیگر قیمتی پتھروں سے گلکاری کی گئی ہے۔ ابھی ہم آپ کو جب وہاں پہنچیں گے تو قبر کے اندرونی مناظر بھی آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے۔ یہ ناظرین ایک قدیم دروازہ اس راہداری میں موجود کمروں کے باہر۔ ناظرین جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مغلیہ دور میں جب بادشاہ کے تعمیرات ہوتی تھیں تو ان کے بہت زیادہ اس کام میں بہت زیادہ مزدور اور بہت زیادہ عملہ شامل ہوا کرتا تھا، تو ان کے لیے اور پھر وہ دیگر لوگ جو وہاں پہ سفر کرتے تھے ان کے لیے یہ سرائے بنائی گئی تھیں۔ اکبری سرائے، یہ اکبری سرائے والا احاطہ آپ کو دکھایا جا رہا ہے ناظرین۔ یہ 180 کمرے ہیں جو کہ اس چار دیواری کو کور کرتے ہیں، اور اس میں سے ایک مین دروازہ جو بھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو دکھایا وہ جہانگیر کے مقبرے کی طرف جاتا ہے۔ جی تو ناظرین یہ وہ دروازہ ہے، جب اکبری سرائے سے آپ جہانگیر کے مقبرے کے احاطے میں داخل ہوتے ہیں تو اس دروازے کو آپ کراس کر کے جہانگیر کے مقبرے کے احاطے میں داخل ہوتے ہیں، اور پھر ہم آپ کو وہاں تک لے کے جائیں گے۔ ناظرین یہ جہانگیر کے جو مقبرے پہ ہم آتے ہیں تو یہ اس والی سائڈ کے احاطہ ہے، اور یہ اس والی طرف جو ہیں کمرے ہیں چاروں اطراف میں۔ بہت بڑے رقبے کے اوپر یہ دلکشا پارک اور جہانگیر کا مقبرہ تعمیر کیا گیا ہے۔ خوبصورت مناظر ہیں۔ اور نہ اس وقت 400 سال پہلے نہ اتنی زیادہ آبادی ہوا کرتی تھی، تو ارد گرد کے علاقے زیادہ تر گرینری ہوا کرتی تھی اور دور دراز کوئی گاؤں ہوا کرتے تھے، تو یہ ایک بہت ہی پرفضا اور دلکش مقام ہوا کرتا تھا۔ ناظرین یہ سیڑھیاں اوپر کی طرف جاتی ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا، اور یہ خوبصورت کچھ گملے وغیرہ لگائے ہوئے ہیں موجودہ حکومت نے۔ ناظرین جہانگیر کے مقبرے کے احاطے کے اندر ہم داخل ہو جائیں تو اس میں بھی اسی طریقے سے اس کو ڈیوائیڈ کر کے 4 بڑے پارکس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جہانگیر کے اس دروازے سے جب آپ جہانگیر کے مقبرے کی طرف جاتے ہیں تو دائیں اور بائیں آپ کو 4 بڑے پارکس نظر آتے ہیں، گرین پارکس، جن کے اندر مختلف کیاریاں، درخت اور پودے لگائے گئے ہیں، جبکہ اس کی جو مین راہداری ہے یہ 2 فٹ پاتھ پر مشتمل ہے، جس میں سے ایک پر ہم چل رہے ہیں، جبکہ بائیں جانب اس کا دوسرا فٹ پاتھ ہے، اور اس کے درمیان میں ایک فواروں کی لائن ہے۔ مغل بادشاہوں کی جتنی بھی تعمیرات ہیں ان میں آپ کو فوارے اور فاؤنٹینز یہ بہت زیادہ نظر آئیں گے، کیونکہ وہ گرینری کے ساتھ ساتھ پانی کا ایک مناسب تناسب رکھنا پسند کرتے تھے، اور یہ خوبصورت بھی لگتا ہے کہ آپ پارک میں جائیں تو فوارے وغیرہ لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو ابھی موجودہ دور میں ان کو چلایا تو نہیں جاتا، لیکن ظاہر ہے کہ یہ اس دور سے ایک قدیم عمارت کا حصہ ہیں، تو اس لیے یہ اس بلڈنگ میں شامل ہے۔ ناظرین آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، and please watch our videos, share our videos, and also press the bell icon to get the videos on time.
اور ناظرین اب ہم بڑھیں گے جہانگیر کے مقبرے کی مین بلڈنگ کی طرف۔ یہ دیکھیے یہ وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فواروں والی یہ جگہ ہے، یہاں پہ پانی بہا کرتا تھا، جہاں پہ اب گلہری اٹکیلیاں کر رہی ہے۔ یہ دیکھیے یہ مین سامنے دیکھیں گے تو ایک بڑا ایک چبوترا آئے گا چاروں پارکس کے درمیان میں، کہ جس کے اوپر ایک مین بڑا فاؤنٹین لگا ہوا کرتا تھا۔ Thank you Nazreen, and please watch our next part of this video. Please subscribe and share our videos. Thank you very much.